دیکھیں جی آج ملک کے حالات خراب ہو گئے بازار سے گزر رہے ہیں فیصل آباد مین کچہری بازار گھنٹہ گھر آپ دیکھ سکتے ہیں ہر طرف افراتفری مچ گئی ہے لوگ دکانیں بند کر کے باہر کھڑے ہو گئے ہیں دیکھیں عمران خان صاحب پہ جو قاتلانہ حملہ ہوا ہے اس کے نتیجے میں ساری مارکیٹیں بند ہو گئی ہیں اور لوگ سڑکوں پہ نکل آئے ہیں اللہ ہمارے خان صاحب کو اپنی حفاظت میں رکھے اور ان کی پوری ٹیم کو اپنی حفاظت میں رکھیں اور تمام مسلمانوں کو اپنی حفاظت میں رکھیں یہ دیکھیں جی لوگ جگہ جگہ آگ لگا دی ہے یہ دیکھیں جی دکانیں بند کرا رہے ہیں اللہ ہمارے پاکستان کو اپنی حفاظت میں رکھے ہر طرف افراتفری مچی ہوئی ہے جی عمران خان